وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کو اسلام آباد میں جلسے کی اجازت دینا یا نہ دینا انتظامیہ کا فیصلہ ہے، اور انتظامیہ اور خفیہ اداروں کی رپورٹ کے مطابق ترنول کا علاقہ حساس ترین ہے۔ بولے، جو پارلیمانی جماعتیں الیکشن جیت کر اسمبلیوں میں آئی ہیں، مخصوص نشستیں صرف ان کا آئینی حق ہے۔ شاہد خاقان عباسی ایک پارٹی سے دوسری پارٹی میں جائیں یا تیسری میں، یہ ان کا آئینی حق ہے۔ شاہد خاقان عباسی اپنی پارٹی بنائیں یا اسے ختم کریں، یہ ریاستی معاملہ نہیں ہے، یہ ان کی شخصی آزادی ہے۔ آئینی اور قانونی لحاظ سے یہ بڑا اچھا کیس ہے، اس میں کوئی پولیٹیکل کنسیڈریشن نہ ہو۔ انفارچونیٹلی ہمارے جوڈیشل ڈیسیجنز میں وہ بھی ہوتی ہے۔ الیکشن جیت کے اسمبلی میں آئی ہیں، اور جنہیں انڈیپینڈنٹس نے جوائن کیا ہے انڈر دی کانسٹیٹیوشنل اسکیم، یہ صرف ان کا حق ہے۔ ترنول کا ایریا ہے، وہ ہائیلی سینسٹیو ہے۔ کل پرسوں شاید وہاں پہ کچھ اور ایکٹیویٹیز بھی تھیں، کوئی انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز ہوئے ہیں، اور پھر محرم کی تیاریوں کے دوران اس طرح کی ریلی کرنا، پولیٹیکل پارٹیز کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے لوگوں کے انٹرسٹ میں اور شہر کے امن ٹرسٹ میں تھوڑی سی لچک پیدا کریں۔